बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 4 दिसंबर 2024 बरोज़ बुध 3 जमादी सानी बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद ने रियाद में वन वाटर समिट का इफ्तिताह कर दिया। आलमी रहनुमाओं की शिरकत। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मंगल को रियाद में फ्रांसीसी सदर की मौजूदगी में वन वाटर समिट का आगाज़ कर दिया है। अल अखबारी के मुताबिक इफ्तिताही खिताब में सऊदी वली अहद ने कहा कि सऊदी अरब ने पानी के शोबे में 60 से ज़्यादा मुल्कों में 200 तरक्याती मनसूबों के लिए $6 अरब के फंड्स फराहम किए हैं। उन्होंने कहा, दुनिया पानी के बढ़ते हुए बहरान खास तौर पर खुश्क साली से दोचार है। दुनिया को पानी के शोबे में बढ़ते हुए चैलेंजेस का सामना है जो इंसानी जानों को खतरे में डालने वाले मुतअद्दिद बहरानों का बायस बनते हैं। वली अहद ने इस बात का इजहार किया कि बैनुल-अक़वामी बरादरी की कोशिशें पानी के चैलेंजेस से निपटने में मददगार साबित होंगी। हमें पानी के ज़राए की पायदारी के लिए मुश्तरका मंसूबे तैयार करने के लिए काम करना चाहिए। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने आबी ज़राए की पायदारी के लिए मुश्तरका मंसूबे तैयार करने पर जोर दिया है। उन्होंने कहा, सऊदी अरब वर्ल्ड वाटर कौंसिल के ताउन से वर्ल्ड वाटर फोरम 2027 की मेज़बानी की तैयारी कर रहा है। सऊदी वली अहद ने ग्लोबल वाटर ऑर्गेनाइजेशन के क़याम का ऐलान किया, जिसका मरकजी दफ्तर रियाद में कायम किया जाएगा। हरूब कैंसिल कराने की 60 दिन की मोहलत किन गैर मुल्की कारकुनों के लिए है? सऊदी वज़ारत अफरादी क़व्वत व समाजी बहबूद आबादी का कहना है कि वो गैर मुल्की कारकुन जिनका स्टेटस काम से गैर हाजिर यानी हरूब का है, उन्हें 1 दिसंबर 2024 से 60 दिन की इजाफी मोहलत दी गई है। सरकारी खबरें एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़व्वत व समाजी बहबूद आबादी की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि दी जाने वाली इजाफी मोहलत पेशा वराना अमूर से मुंसलिक कारकुनों के लिए है, जिनका मकसद कारकुनों के हालात को बेहतर बनाना है। वज़ारत का कहना था कि कारकुनों के इस्लाही हाल की जो मोहलत दी गई है, इसके लिए लाजमी है कि जिन कारकुनों का हरूब है उन्हें चाहिए कि वो मुकर्रर मोहलत से इस्तेफादा करते हुए अपने लिए दूसरा कफील ढूंढें या 60 दिन के अंदर खरूज नहाई लगवा लें। वज़ारत ने इस कैटेगरी के कारकुनों को हदायत की है कि वो वज़ारत के ज़ेली पोर्टल कीवा पर अपने मामलात को दुरुस्त करने के लिए कार्रवाई मुकम्मल करें ताकि जल्द अज जल्द वो अपने क़याम को कानूनी शक्ल दे सकें। आबी वसाइल ख़त्म हो रहे हैं। पानी के मसाइल दुनिया के लिए ख़तरे की घंटी हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारे दरिया, खुश्क, ग्लेशियर और आबी वसाइल ख़त्म हो रहे हैं। पानी के मसाइल दुनिया के लिए ख़तरे की घंटी हैं। शहबाज शरीफ ने इन ख्यालात का इजहार मंगल को सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में जो साफ़ पानी और आबी ज़खायर के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से वन वाटर सरबराही इजलास से खिताब करते हुए किया। उनका कहना था, दुनिया की आधी आबादी को पानी की कमी का सामना रहता है। हमारी आबादी के 30% हिस्से को भी खुश्क साली का सामना है। मशहद और दमाम के दरमियान 9 साल बाद परवाज़ें बहाल कर दी गईं। ईरान एयर ने मंगल को मशहद और दमाम के दरमियान 9 साल के वक्फे के बाद फ़्लाइट्स दोबारा बहाल कर दी हैं। बरतानवी न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक ईरान की न्यूज़ एजेंसी ISNA ने बताया है कि ईरान एयर की फ़्लाइट दमाम पहुंचने पर ईरानी सफारतखाने के नायब ईरान एयर के नुमाइंदे और सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन के नुमाइंदों ने मुसाफिरों का खैर मकदम किया। ईरानी स्टूडेंट न्यूज़ एजेंसी ISNA ने कहा है कि फ़्लाइट रूट की बहाली के मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान मुसाफिरों की नकलो हमल को आसान बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। फ़ज़ाई रूट के दोबारा बहाल होने से दमाम से ईरान के दूसरे बड़े शहर मशहद जाने का रास्ता खुल गया है, जो कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी की इलामत है। सऊदी अरब तवानाई की मुंतकिली से मुस्तफ़ीद होने वाला वाहिद मुल्क है। सऊदी अरब के वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने कहा है कि पायदारी के हसूल में तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ को नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने मंगल को सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम से खिताब में मज़ीद कहा, हम दूसरों के साथ इश्तराक के बगैर बेहतरीन नहीं हो सकते हैं। सऊदी वज़ीर तवानाई ने कहा, सऊदी अरब दुनिया का वाहिद मुल्क है जो तवानाई की मुंतकिली से माली तौर पर फ़ायदा उठाता है। उन्होंने मज़ीद कहा, सऊदी अरब सिर्फ इसके बारे में बात करने की बजाय तवानाई की मुंतकिली के मसले का सामना कर रहा है। उन्होंने वादे किया कि 10 लाख जो बैरल तेल है उसको गैस और काबिल तजदीद तवानाई से तब्दील करना एक बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान में हज के लिए जमा करवाई गई तमाम दरख्वास्तें मंजूर कर ली गईं।
پاکستان کے وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین نے اعلان کیا کہ 3 دسمبر تک موصول ہونے والی تمام حج درخواستیں کامیاب قرار دے دی گئی ہیں۔ منگل کو وزارت مذہبی امور کی جانب سے جاری بیان کے مطابق وزیر مذہبی امور نے کہا کہ 18 نومبر سے 3 دسمبر تک حج درخواستیں جمع کرانے والے تمام عازمین حج کو کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسپانسرشپ اسکیم میں موصول ہونے والی تمام حج درخواستیں بھی کامیاب قرار دی گئی ہیں۔ چودھری صالح حسین نے کہا دور دراز علاقوں میں حج درخواستیں جمع کرانے میں مشکلات کے باعث درخواستوں کی وصولی میں 7 دن کی توسیع کر دی گئی ہے۔ سرکاری حج اسکیم میں درخواستیں اب 10 دسمبر تک نامزد بینکوں میں جمع کرائی جا سکیں گی۔ کوٹے سے زائد درخواستیں موصول ہونے کی صورت میں قرعہ اندازی کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا اوورسیز پاکستانی 10 دسمبر تک اسپانسرشپ کی رقم لازمی جمع کروا دیں۔ فرانس کے ساتھ تجارت کا والیوم 10 بلین یورو سے زیادہ ہے۔ سعودی وزیر سرمایہ کاری انجینئر خالد الفالح نے کہا سعودی عرب کا فرانس کے ساتھ تجارتی حجم 10 بلین یورو سے زیادہ ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق فرانس انویسٹمنٹ فورم سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال 2023 میں فرانس نے سعودی عرب میں 3 بلین یورو کی سرمایہ کاری کی ہے۔ سعودی عرب میں فرانس کی براہ راست سرمایہ کاری کا کل حجم 17 بلین یورو ہے۔ انہوں نے کہا فرانس سعودی عرب میں سرمایہ کاری کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ انجینئر خالد الفالح نے کہا ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ فرانس کی 300 کمپنیاں وزارت سرمایہ کاری میں رجسٹرڈ ہیں، جن میں سے 30 کمپنیوں نے ریاض میں اپنا ریجنل آفس بھی بنایا ہے۔ انہوں نے کہا سعودی عرب گرین انیشیٹو کے چیلنجز سے نمٹنے کی پوری طاقت رکھتا ہے۔ ابشر پر موبائل نمبر کیسے تبدیل کیا جائے؟ ابشر پلیٹ فارم نے وضاحت کی ہے کہ موبائل نمبر کو سیلف سروس جو مشین ہے جو کہ مالز وغیرہ میں لگی ہوتی ہیں اس کے ذریعے بھی اپڈیٹ وہ کیا جا سکتا ہے۔ ویریفیکیشن کوڈ حاصل کرنے کے لیے موبائل کیسے نمبر تبدیل کیا جائے یہ سوال کیا گیا تھا ٹویٹر پلیٹ فارم پر، جس کے بارے میں انہوں نے وضاحت کی ہے۔ گھر کے اندر گرم محسوس کرنے کے لیے بچوں اور بوڑھوں کی حفاظت کے لیے سعودی میڈیکل کی تجاویز۔ کنگ سعود میڈیکل سٹی نے سردیوں کے دوران گھر کو گرم رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ بوڑھوں اور بچوں کی حفاظت کے لیے شہر انہوں نے گھر کے اندر گرم درجہ حرارت کو برقرار رکھنے پر زور دیا اگر وہاں پر بزرگ اور شیرخوار بچے رہتے ہیں۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ حفاظتی احتیاطی تدابیر پر عمل کرتے ہوئے کمرے میں ہیٹنگ ڈیوائس استعمال کریں، دن میں کم از کم ایک گرم کھانا ضرور کھائیں اور میٹھے مشروبات سے پرہیز کرتے ہوئے کثرت سے گرم مشروبات وہ پئیں۔ نزلہ زکام کے لیے اینٹی بائیوٹکس پہلی پسند نہیں اور بہترین کیا ہے؟ جنرل سرجری اور موٹاپا میں کنسلٹنٹ ڈاکٹر احمد الغامدی نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک ٹویٹ میں کہا کہ ڈاکٹروں کی اکثریت نزلہ زکام میں مبتلا ہونے پر قدرتی علاج جیسے ادرک، لیموں اور شہد کا سہارا لیتے ہیں، خاص طور پر موسم کی تبدیلی کے ساتھ، جو کہ اس بات کا اشارہ ہے کہ وہ دور رہتے ہیں اینٹی بائیوٹک کے استعمال سے جتنا ممکن ہو۔ الغامدی نے وضاحت کی کہ اینٹی بائیوٹک کا غلط استعمال طویل مدت میں جسم کی قوت مدافعت کو متاثر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا ہم دیکھیں گے کہ اینٹی بائیوٹک کا غلط استعمال جسم کی قوت مدافعت پر کیا اثر ڈالے گا۔ انہوں نے مزید کہا اگر بیکٹیرین انفیکشن ہو تو اینٹی بائیوٹک ضروری ہو جاتی ہیں، لیکن زیادہ تر سردی اور فلو علامات فطرت میں وائرل ہوتی ہیں اور اینٹی بیکٹیریل ادویات کی ضرورت کے بغیر خود ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ ہم مل کر بھیک مانگنے والوں کا مقابلہ کرتے ہیں۔ جدہ میں ایک مرد اور 2 خواتین کو بھیک مانگنے پر گرفتار کر لیا گیا۔ سیکیورٹی حکام نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں اپنی کوششیں جاری رکھتے ہوئے سڑکوں پر، دکانوں، مالز کے سامنے اور پارکنگ لاٹس میں بھکاریوں کی نگرانی کرتے ہوئے ان کو گرفتار کیا ہے۔ جدہ میں سیکیورٹی فورسز کی کوششوں کے نتیجے میں ایک مصری خاتون کو مسجد کے سامنے بھیک مانگتے ہوئے گرفتار کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے ٹریفک سگنلز پر گاڑیوں کے درمیان بھیک مانگنے والی ایک اردنی خاتون کو بھی گرفتار کیا ہے۔ ایک ساتھ مل کر ہم بھیک مانگنے والوں سے لڑتے ہیں کے عنوان کے تحت ٹویٹر پر پبلک سیکیورٹی اکاؤنٹ نے وضاحت کی ہے کہ یمنی شہریت کا ایک شخص مسجد کے اندر بھیک مانگتے ہوئے پکڑا گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے خطے میں 911 نمبر پر بھیک مانگنے کے واقعات کی رپورٹنگ کرنے پر زور دیا اور مکہ، ریاض اور شرقیہ اور سعودی عرب کے تمام گورنریٹس اور علاقوں میں 99 نمبر پر کال کرنے پر زور دیا ہے۔ ایک لاپرواہی، خطرناک عمل اور جرمانہ کسی بھی پورٹیبل ڈیوائسز ہے اس کے ساتھ گاڑی چلاتے ہوئے مشغول ہونا۔ محکمہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے کسی بھی پورٹیبل ڈیوائسز کے ساتھ مشغول ڈرائیونگ پر خبردار کیا ہے اور اس طرح کی لاپرواہی گاڑی کے مالک اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو حادثے کے خطرے سے دچار کر سکتی ہے۔ اور انہوں نے وضاحت کی ہے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے کہ ڈرائیور گاڑی چلاتے ہوئے ہاتھ میں کوئی بھی موبائل ڈیوائس یا کسی بھی طرح کی پورٹیبل ڈیوائس کو استعمال کرنا ٹریفک کی خلاف ورزی ہے، جس پر 500 ریال سے لے کر 900 ریال تک کا جو جرمانہ ہے وہ عائد کیا جاتا ہے۔
بات کریں گے سعودی عرب کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک 73 روپے اور 31 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 28 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 11 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 45 پیسے، منی گرام 73 روپے 25 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور 23 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 27 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 13 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے 13 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 23 پیسے، منی گرام 22 روپے 17 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 11 پیسے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔